गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आपकी समर वेकेशन स्टार्ट हो गई हुई हैं। तो मैं आपकी इस्लामियत की टीचर आयशा खलीक, और आज हम फर्स्ट लेक्चर लेंगे फ़रिश्तों पर ईमान। सबक नंबर 1 है हमारा फ़रिश्तों पर ईमान, और इसमें हमने फ़रिश्तों के बारे में पढ़ना है। जिस तरह आसमानी किताबों पर ईमान लाना बहुत ज़रूरी है, इस तरह से फ़रिश्तों पर ईमान लाना भी हमारा बेसिक एक अमल है। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने बेशुमार फ़रिश्ते नाज़िल फरमाए, लेकिन 4 मशहूर फ़रिश्ते जो हैं उनके बारे में इस लेसन में हम डिटेल से पढ़ेंगे। उनके नाम ये हैं हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम। आइए अब हम इसकी बुक रीडिंग स्टार्ट करते हैं ताकि हम इसके बारे में डिटेल से पढ़ सकें। ओके स्टूडेंट्स, जिस तरह से आज का हमारा टॉपिक है फ़रिश्तों पर ईमान, और अब हम इसकी बुक रीडिंग स्टार्ट करते हैं। फ़रिश्ते अल्लाह ताला की नूरी मखलूक हैं। फ़रिश्तों को खाने पीने और सोने की ज़रूरत नहीं होती। मीन्स के फ़रिश्तों को अल्लाह ताला ने नूर से बनाया है। उन्हें इंसानों की तरह ना खाने की ज़रूरत है, ना पीने की, और ना ही सोने की ज़रूरत है। वो सिर्फ़ अल्लाह ताला के जो काम हैं उनको पूरा करने के लिए मामूर हुए हैं। ये अल्लाह ताला का हर हुक्म मानते हैं। अल्लाह ताला ने इनके ज़िम्मे जो काम लगा रखे हैं उनको पूरी ज़िम्मेदारी से अंजाम देते हैं। कुरान मजीद में इरशाद पाक है सूरह तहरीम की आयत नंबर 6, ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युअमरून। तर्जमा, वो नाफरमानी नहीं करते अल्लाह की जिसका वो उन्हें हुक्म देता है। मीन्स कि अल्लाह ने जो उन्हें हुक्म दिया है उसकी नाफरमानी नहीं करते, और वही करते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया जाता है। फ़रिश्तों की असल तादाद का इल्म सिर्फ़ अल्लाह ताला को है। जिस तरह अल्लाह ताला की ज़ात, उसके रसूलों, किताबों और आखिरत के दिन पर ईमान रखना ज़रूरी है, उसी तरह फ़रिश्तों पर ईमान रखना भी बहुत ज़रूरी है। मशहूर फ़रिश्तों के नाम और उनके काम दर्ज झैल हैं। वैसे तो अल्लाह ताला ने 1,24,000 अंबिया कराम नाज़िल फरमाए और उनके लिए उन पर किताबें भी नाज़िल फरमाई। इसी तरह अल्लाह ताला ने लातादाद फ़रिश्ते नाज़िल फरमाए हैं, लेकिन उनमें से 4 जो हैं मशहूर, उनके क्या काम थे उसके बारे में हम यहाँ डिटेल से पढ़ते हैं। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम नबियों और रसूलों के पास अल्लाह ताला का पैगाम वही लेकर आते थे। मीन्स कि अल्लाह ताला अपना जो भी पैगाम अपने नबियों और रसूलों तक पहुँचाते थे वो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम लेकर आते थे, और अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुँचाते थे। नबियों और रसूलों के पास जो वही की सूरत में जो भी पैगाम लेकर आते थे वो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का काम था। हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम ये बारिश का इंतज़ाम करने और मखलूक को रोज़ी पहुँचाने का काम करते हैं। मीन्स के तमाम कायनात में तमाम मखलूक़ात को जो भी रिज़्क़ रोज़ी पहुँचाई जा रही है वो अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम का काम है। हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम ये क़यामत के रोज़ सूर फूंकेंगे। क़यामत से पहले जो एक तेज़ आवाज़ होगी उसे सूर कहते हैं, और वो हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम का काम है। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ये मखलूक की रूह निकालने पर मुकर्रर हैं। इनको मलिकुल मौत यानी मौत का फ़रिश्ता भी कहा जाता है। इनका काम ये है कि ये जिसकी भी मौत होती है उसकी रूह कब्ज़ करने के लिए जो फ़रिश्ता मामूर है उनका नाम है हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम। इसके अलावा दीगर अहम फ़रिश्तों के नाम दर्ज झैल हैं। ये तो 4 फ़रिश्ते हो गए मशहूर, जिनके कामों के बारे में बहुत तफसील से हम सबसे सुनते हैं, अपने बड़ों से भी सुनते हैं, बुक में भी ज़िक्र है। इसके अलावा जो हैं वो हैं किरामन कातिबीन। किरामन कातिबीन का मतलब है मुअज़्ज़ज़ लिखने वाले। ये फ़रिश्ते इंसान के अमाल लिखते हैं। मीन्स के इंसान का कोई भी छोटे से छोटा अमल भी इन फ़रिश्ते किरामन कातिबीन की नज़र से ओझल नहीं है। वो हर इंसान का छोटे से छोटा अमल दिन रात लिखते हैं, और हर इंसान का तमाम अमल जो लिखा जाता है उनका नाम है किरामन कातिबीन। मुनकर नकीर, इंसान के मरने के बाद जो फ़रिश्ते कब्र में सवाल करते हैं उनको मुनकर नकीर कहा जाता है। मीन्स के मरने के बाद जो फ़रिश्ता कब्र में इंसान से सवाल जवाब करेगा उनको मुनकर नकीर कहा जाता है। मुहाफ़िज़ फ़रिश्ते, अल्लाह ताला ने इंसानों की हिफाजत के लिए उसके आगे और पीछे कुछ फ़रिश्ते मुकर्रर कर रखे हैं जो उसके हुक्म से इंसान की हिफाजत करते हैं और नुकसानदेह चीज़ों से बचाते हैं। जिस तरह बहुत सारे इंसिडेंट्स होते हैं, अल्लाह ताला हमें उनसे महफूज रख लेते हैं, और हमें कब्ल अज़ वक्त या तो कोई ऐसा सबब बन जाता है जिससे हम उससे बच जाते हैं। तो ये मुहाफ़िज़ फ़रिश्तों का काम है। फ़रिश्ते हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते हैं और अल्लाह ताला के अहकाम की तामील करते हैं। हमें भी चाहिए कि अल्लाह ताला की इबादत करें और अल्लाह ताला का हर हुक्म मानें। ठीक है गर्ल्स,
اسٹوڈنٹس یہ تو تھا فرشتوں پر ایمان. اس کی ریڈنگ ہم نے پڑھی کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے 4 فرشتے مقرر فرمائے اور ان کے کیا کام ہیں, اور اس کے علاوہ 3 اور فرشتے کہ وہ کیا کیا کام کرتے ہیں, اور اسی طرح فرمان الہی ہے اور اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے, اور جو فرشتے اس کے پاس ہیں وہ نہ اس کی عبادت سے تکبر کرتے ہیں اور نہ ہی تھکتے ہیں. مینس کہ فرشتوں میں کسی قسم کا کوئی تکبر نہیں ہے, وہ 24 گھنٹے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا حکم مانتے ہوئے وہ بالکل بھی تھکتے نہیں ہیں, کیونکہ نہ ان کو اونگ آتی ہے نہ ہی انہیں کھانے پینے اور سونے کی ضرورت ہے. اسی طرح اب اس کے بک ورک کی طرف آ جاتے ہیں ہم. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پیدا کیا ہے مٹی سے, آگ سے, نور سے, پانی سے. جیسا کہ ہم نے ریڈنگ میں پڑھا کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی نوری مخلوق ہیں, تو اس کا آنسر آٹومیٹکلی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پیدا کیا ہے نور سے. مخلوق کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے روزے پہنچاتے ہیں حضرت میکائیل علیہ السلام, جو انسانوں کے لیے روزے پہنچانے کا کام کرتے ہیں. مشہور فرشتوں کی تعداد ہے 4, جیسے کہ حضرت جبریل علیہ السلام, حضرت میکائیل علیہ السلام, حضرت اسرافیل علیہ السلام اور حضرت عزرائیل علیہ السلام. ملک الموت کا معنی ہے موت کا فرشتہ, یعنی کہ روح قبض کرنے والا فرشتہ. اسی طرح حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ذمہ داری ہے وحی پہنچانا. تمام انبیاء کرام تک جو بھی وحی اللہ تعالیٰ کا پیغام ہوتا تھا وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی کی صورت میں لے کر آتے تھے. اب ہے کالم الف کو کالم بے سے ملائیں. حضرت جبریل علیہ السلام وحی لے کر آنا, حضرت میکائیل علیہ السلام بارش اور روزی پہنچانا, حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکنا, حضرت عزرائیل علیہ السلام روح قبض کرنا. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, یہ تھی ہماری آج کی ریڈنگ فرشتوں پر ایمان. اس سے اکارڈنگ کویشچن آنسر ہیں وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے, اور آپ کو اس کے بارے میں کوئی بھی انفارمیشن چاہیے یو کین آسک فرام اس. آج ہم اس کے کریں گے کویشچن آنسرز, جو کہ مختصر سوالات ہیں اور تفصیلی سوالات کے جوابات بھی ہیں. ٹھیک ہے, مختصر سوالات ہیں آپ کے 4. آپ کو اس کے نوٹس بھی مل چکے ہوئے ہیں, سارا کچھ آپ کے پاس اویلیبل ہے. اگر آپ پاسبل سمجھیں تو اس کو اوپن بھی کریں تاکہ آپ میرے ساتھ ریڈنگ کریں, آپ کو زیادہ بہتر سمجھ میں آئے گا. کویشچن نمبر 1 ہے فرشتے کن چیزوں کے محتاج نہیں ہیں؟ اس کا آنسر فرشتوں کو کھانے پینے اور سونے کی ضرورت نہیں ہوتی. فرشتوں کو کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں. ان کو سارا دن 24 گھنٹے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں. ان کو جو حکم دیا جاتا ہے وہ اس کو پورا کرتے ہیں, اس لیے انہیں کسی بھی قسم کی ضرورت نہیں ہوتی کھانے پینے اور سونے کی. ٹھیک ہے. اسی طرح کویشچن نمبر 2 ہے فرشتے اپنا کام کس کے حکم پر سر انجام دیتے ہیں؟ فرشتے اپنا ہر کام اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق سر انجام دیتے ہیں. کویشچن نمبر 3 ہے کرامن کاتبین کی ذمہ داریاں لکھیں. کرامن کاتبین وہ فرشتے ہیں جو انسانوں کے تمام اچھے اور برے اعمال لکھتے ہیں. دیکھیں جیسے کہ ہم نے ریڈنگ میں بھی پڑھا کہ انسان کے تمام اچھے اور برے اعمال, چھوٹے سے چھوٹا عمل, بڑے سے بڑا عمل ایوری ٹائم فرشتے نوٹ کر رہے ہیں. ان کو کرامن کاتبین کہتے ہیں. انسان کا کوئی بھی عمل پوشیدہ نہیں ہے, وہ جو بھی کچھ کر رہا ہے وہ فرشتوں کے نالج میں ہے, اللہ تعالیٰ کے نالج میں ہے. اسی طرح کویشچن نمبر 4 ہے فرشتوں کے بارے میں قرآن مجید کا کیا ارشاد ہے؟ قرآن مجید میں ارشاد پاک ہے ترجمہ, اور فرشتے کبھی اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے اور جو حکم بھی انہیں دیا جاتا ہے اسے بجا لاتے ہیں. وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے, انہیں اللہ تعالیٰ جو بھی حکم دیتے ہیں اس کو پورا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہمارے تھے مختصر سوالات. اب ہم آتے ہیں تفصیلی سوالات کی طرف. تفصیلی سوالات آپ کی کاپیز میں آپ کو کروائے گئے ہیں اور اس کے بارے میں آپ کے چیک بھی ہیں, آپ اسے اوپن بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. فرشتوں کا تعارف لکھیں. فرسٹ کویشچن ہے اور اس کا آنسر پوائنٹس کی صورت میں ہے. اس کے 4 پوائنٹس ہیں. نمبر 1 پوائنٹ فرشتے اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق ہیں. نمبر 2 پوائنٹ فرشتوں کو کھانے پینے اور سونے کی ضرورت نہیں ہوتی. نمبر 3 فرشتے اللہ تعالیٰ کا ہر حکم مانتے ہیں. نمبر 4 پوائنٹ ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذمے جو کام لگا رکھے ہیں ان کو پوری ذمہ داری سے انجام دیتے ہیں. اس طرح یہ فرشتوں کا تعارف ہو گیا کہ فرشتے کیا کیا کرتے ہیں. انہیں کھانے پینے اور سونے کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ نورانی مخلوق ہیں, وہ اللہ تعالیٰ کا ہر حکم مانتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ذمے جو بھی کام لگا رکھے ہیں ان کو وہ پوری ذمہ داری سے انجام دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور بک میں ہم نے 4 فرشتوں کے بارے میں پڑھا
4 فرشتے کون کون سے ہیں؟ حضرت جبریل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام، حضرت اسرائیل علیہ السلام. ان کے کاموں کے بارے میں بھی پڑھا کہ وہ کیا کیا کام سر انجام دیتے ہیں. اسی طرح اس کے 3 اور فرشتوں کے بارے میں پڑھا، کرامن کاتبین، منکر نکیر، محافظ فرشتے. ٹھیک ہے، آپ اس کی ریڈنگ کو دوبارہ سے مائنڈ میں لائیں گے تو آپ کو یہ سارے کویشچن کے آنسر کلیئر ہو جائیں گے. اسی طرح اب کویشچن نمبر 2 ہے لانگ کویشچن. فرشتوں کے طرز عمل سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ فرشتے ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی پیروی کرتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور اللہ تعالیٰ کا ہر حکم مانیں. ویسے تو بیسیکلی وی آر مسلمس اور ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور اللہ تعالیٰ کا ہر حکم مانیں، لیکن یہاں پہ فرشتوں کا ذکر کیا گیا ہے. جیسے فرشتے ہر وقت عبادت میں مشغول رہتے ہیں، وہ کسی بھی ٹائم اللہ تعالیٰ کی عبادت سے سائڈ پہ نہیں ہوتے، وہ سارا ٹائم اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہتے ہیں اور جو بھی کام اللہ تعالیٰ نے ان کے ذمہ لگا رکھے ہیں ان کو پوری ذمہ داری سے انجام دے رہے ہیں. تو بینگ اے مسلم ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کی تعمیل کریں، ہر اچھے کام کریں، برے کاموں سے بچنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، اور اس طرح سمر ویکیشن سٹارٹ ہو گئی ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ گھروں میں رہیں اور ہیٹ اسٹروک سے بچنے کی کوشش کریں. گھر میں زیادہ سے زیادہ مشروبات کا استعمال کریں تاکہ آپ ہیٹ سے محفوظ رہیں. اور آپ نے اسٹڈی کو نہیں چھوڑنا، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جو آپ کو کام دیا گیا ہے، جو سمر ٹاسک دیا گیا ہے، جو آن لائن لیکچرز ہو رہے ہیں، آپ ان کے مطابق اپنا ٹائم اسپینڈ کریں، زیادہ سے زیادہ پڑھیں تاکہ آپ فرسٹ ٹرم میں اور اینول ٹرم میں بہت اچھے ایگزامس میں بہت اچھے مارکس لے کر پاس ہو سکیں. تھینک یو اسٹوڈنٹس. اللہ حافظ.